السلام علیکم جی میں کرن بلوچ پاکستان پیپلز پارٹی وومن ونگ بلوچستان کی انفارمیشن سیکرٹری این اے 157 کی شاندار کامیابی پہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور ادیب فیال تارپور سید یوسف رضا گیلانی سید موسیٰ علی گیلانی اپنے تمام جالیوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتی ہوں جیے بھٹو چلے گا موسیٰ تیرا تیر چلے گا